سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 14، سورہ مجادلہ کا تیسرا رکوع اور 28 پارے کا بھی یہ تیسرا رکوع ہے۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، الم تر الی الذین تولوا قوما غضب اللہ علیہم، کیا تم نے انہیں نہ دیکھا جو ایسوں کے دوست ہوئے جن پر اللہ کا غضب ہے۔ جن لوگوں پر اللہ کا غضب ہے ان سے مراد یہودی ہیں، اور ان یہودیوں سے دوستی کرنے والے منافقین ہیں۔ شان نزول یہ آیت منافقین کے رد میں نازل ہوئی جنہوں نے یہودیوں سے دوستی کی اور ان کی خیرخواہی میں لگے رہتے، اور مسلمانوں کے راز یہودیوں سے وہ کہتے تھے، بیان کرتے تھے۔ الم تر الی الذین تولوا قوما غضب اللہ علیہم، کیا تم نے انہیں نہ دیکھا جو ایسوں کے دوست ہوئے جن پر اللہ کا غضب ہے۔ ما ہم منکم ولا منہم، وہ نہ تم میں سے نہ ان میں سے، یعنی یہ منافقین نہ مسلمانوں میں سے ہیں نہ یہودیوں میں سے ہیں، بلکہ منافق ہیں، مذبذب ہیں، نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں۔ وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ یہ آیت عبداللہ بن نبت المنافق کے بارے میں نازل ہوئی جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر رہتا اور یہاں کی بات یہودیوں کے پاس پہنچاتا۔ ایک دن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دولت سرائے اقدس میں گھر مبارک میں تشریف فرما تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس وقت ایک آدمی آئے گا جس کا دل بہت زیادہ سخت اور شیطان کی آنکھوں سے دیکھتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد عبداللہ بن نبتل آیا، اس کی آنکھیں نیلی تھیں۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے فرمایا، تو اور تیرے ساتھی کیوں ہمیں گالیاں دیتے ہیں؟ وہ قسم کھا گیا کہ ایسا نہیں کرتا، اور اپنے یاروں کو لے آیا، انہوں نے بھی قسم کھائی کہ ہم نے آپ کو گالی نہیں دی۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، وَيَحْلِفُونَ عَلَى الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ جان بوجھ کر جھوٹی قسم کھاتے ہیں۔ أَعَدَّ اللَّهُ لَهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، اللہ نے ان کے لیے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اِنَّهُمْ سَاءَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، بے شک وہ بہت ہی برے کام کرتے ہیں۔ اتخذوا ایمانہم جنتاً، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا، یعنی اپنی جھوٹی قسموں کو ڈھال بنا لیا کہ اس کے ذریعے وہ اپنی جان اور اپنے مال کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ فصدوا عن سبیل اللہ، تو اللہ کی راہ سے انہوں نے روکا، یعنی منافقین نے اپنی اس ہیلا سازی سے لوگوں کو جہاد سے روکا۔ اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ معنی یہ ہے کہ منافقین نے لوگوں کو اسلام میں داخل ہونے سے روکا۔ فلہم عذاب مہین، تو ان کے لیے خواری کا عذاب ہے، ایسا عذاب ہے جو انہیں ذلیل و رسوا کر دے گا، وہ عذاب ان کے لیے آخرت میں ہے۔ لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، ان کے مال اور ان کی اولاد اللہ کے سامنے انہیں کچھ کام نہ دیں گے، اور قیامت کے دن انہیں اللہ کے عذاب سے نہ بچا سکیں گے۔ اولئک اصحاب النار، وہی جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، انہیں اس میں ہمیشہ رہنا ہے۔ یوم یبعثہم اللہ جمیعا، جس دن اللہ ان سب کو اٹھائے گا، فَيَحْلِفُونَ لَهُ، تو اللہ کے حضور بھی ایسے ہی قسمیں کھائیں گے، کما یحلفون لکم، جیسے تمہارے سامنے کھا رہے ہیں، یعنی
کل بروز قیامت یہ اللہ کے سامنے جھوٹی قسم کھائیں گے اور کہیں گے دنیا میں ہم مومن تھے، مخلص تھے. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ عَلَى شَيْءٍ، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے کچھ کیا. وہ اپنی ان جھوٹی قسموں کو کار آمد سمجھتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان جھوٹی قسموں سے یہ قیامت کے میدان میں بچ جائیں گے. الا انہم ہم الکاذبون، سنتے ہو بے شک وہی جھوٹے ہیں، یعنی یہ اپنی قسموں میں جھوٹے ہیں، اور ایسے جھوٹے ہیں کہ دنیا میں بھی جھوٹ بولتے ہیں اور آخرت میں بھی اللہ کے سامنے اور اس کے رسول کے سامنے جھوٹی قسمیں کھائیں گے. استحوذ علیہم الشیطان، ان پر شیطان غالب آ گیا. فَأَنسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهِ، تو انہیں اللہ کی یاد بھلا دی. اولئک حزب الشیطان، وہ شیطان کے گروہ ہیں. الا ان حزب الشیطان هم الخاسرون، سنتا ہے بے شک شیطان ہی کا گروہ ہار میں ہے، نقصان میں ہے. کہ شیطانی گروہ جنت کی دائمی نعمتوں سے محروم ہے اور جہنم کے ابدی عذاب میں گرفتار ہے. ان الذین یحادون اللہ ورسولہ، بے شک وہ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں. اولئک فی الاذلین، وہ سب سے زیادہ ذلیلوں میں ہیں. کتب اللہ، اللہ لکھ چکا لوح محفوظ میں. لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُولِي، کہ ضرور میں غالب آؤں گا اور میرے رسول حجت کے ساتھ غالب آئیں گے اور تلوار کے ساتھ غالب آئیں گے. اِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ عَزِيزٌ، بے شک اللہ قوت والا عزت والا ہے. لَا تَجِدُ قَوْمًا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم، تم نہ پاؤ گے ان لوگوں کو جو یقین رکھتے ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، کہ وہ لوگ دوستی کریں ان سے جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے مخالفت کی، اگرچہ وہ ان کے باپ ہوں. او ابناءهم، یا بیٹے. او اخوانهم، یا بھائی. او عشیرتهم، یا کنبے والے ہوں، خاندان والے ہوں. یعنی جو ایمان والے ہیں، مومن ہیں، وہ کبھی اللہ اور اس کے رسول کے دشمن سے، اللہ اور اس کے رسول کے مخالف سے دوستی نہیں کر سکتے. تم کبھی بھی مومنین کو اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں کا دوست نہ پاؤ گے، یعنی مومنین سے یہ ہو ہی نہیں سکتا اور ان کی یہ شان ہی نہیں، اور ایمان اس کو گوارا ہی نہیں کرتا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن سے دوستی کرے. اس آیت سے معلوم ہوا کہ بد دینوں اور بد مذہبوں اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی اور بے ادبی کرنے والوں سے مودت اور اختلاط جائز نہیں. ان سے محبت کرنا، دوستی کرنا یہ جائز نہیں. ان سے اختلاط جائز نہیں. ان کے ساتھ اٹھنا، بیٹھنا، کھانا، پینا، ان سے دور رہنا چاہیے، اگرچہ وہ ان کے باپ یا بیٹے یا بھائی یا کنبے والے ہوں. چنانچہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے غزوہ احد میں اپنے باپ جراح کو قتل کیا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے غزوہ بدر کے دن اپنے بیٹے عبد الرحمن کو مبازرت کے لیے طلب کیا. آپ کے بیٹے عبد الرحمن اس وقت کافر تھے، بعد میں اسلام لائے، تو بدر کے میدان میں وہ کافروں کی طرف سے آئے تھے. تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے عبد الرحمن کو طلب کیا کہ آئے مجھ سے مقابلہ کرے، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اس جنگ کی اجازت نہ دی.
حضرت مصعب بن عمیر نے اپنے بھائی عبداللہ بن عمیر کو قتل کیا اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ماموں عاص بن حشام بن مغیرہ کو بدر کے دن قتل کیا اور حضرت علی بن ابی طالب اور سید الشہداء حضرت حمزہ اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح نے ربیعہ کے بیٹوں عتبہ اور شیبہ کو اور ولید بن عتبہ کو بدر میں قتل کیا حالانکہ عتبہ شیبہ ولید بن عتبہ ان کے رشتہ دار تھے. اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کو قرابت اور رشتہ داری کا کیا پاس ہو سکتا ہے؟ ان کی محبتیں تو اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہیں. جو بد عقیدہ ہے, بد مذہب ہے, اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے والا نہیں ہے, کافر ہے, مشرک ہے, منافق ہے, جو حضور کی تعظیم و توقیر کو شرک و بدعت سمجھنے والا ہے, اللہ کے نیک بندے ایسے لوگوں سے دور رہتے ہیں, ان سے محبت نہیں کرتے, ان سے دوستی نہیں کرتے, ان سے الفت کے تعلقات نہیں ہوتے. بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہ آیت کریمہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل پر نازل ہوئی. واقعہ یہ ہوا کہ حضرت صدیق اکبر کے والد ابو قحافہ بعد میں ایمان لائے. اس وقت جب وہ کافر تھے انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کر دی حضرت صدیق اکبر کے سامنے, تو حضرت صدیق اکبر نے زور سے انہیں تماچا رسید کیا اور یہ دور جا کر گرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے. صدیق اکبر بہت رنجیدہ تھے کہ میرے باپ نے حضور کی گستاخی کی, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے صدیق, تم نے میری محبت کی وجہ سے اپنے باپ کو مارا؟ تو حضرت صدیق اکبر نے عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت اگر میرے پاس تلوار ہوتی تو میں اپنے باپ کا سر قلم کر دیتا. تو حضرت صدیق اکبر کے اس عمل کی تائید میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, یہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش فرما دیا. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ, اور اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد کی. اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد کی, روح سے مراد یا تو اللہ کی مدد ہے, یا ایمان مراد ہے, یا قرآن, یا جبریل, یا رحمت الہی, یا نور. یعنی خلاصہ یہ کہ جو اس قدر اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے دور رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرماتا ہے. ایمان ان کا مددگار ہے, قرآن ان کا مددگار ہے, جبریل ان کے مددگار ہیں, اللہ کی رحمت, اللہ کا نور ان کا مددگار ہے. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا, اور انہیں جنتوں میں لے جائے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, خالدین فیہا, ان میں ہمیشہ رہیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی. یعنی ان کے ایمان, اخلاص و فرما برداری کی وجہ سے اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی, اللہ کی رحمت اور کرم سے وہ راضی ہیں. اولئک حزب اللہ, یہ اللہ کی جماعت ہے, یہ اللہ کا گروہ ہے. الا ان حزب اللہ هم المفلحون, سنتا ہے, اللہ ہی کی جماعت کامیاب ہے. سورہ مجادلہ کا درس مکمل ہوا. اللہ تعالیٰ اس سورہ مبارکہ کے نور سے ہمارے قلوب کو روشن و منور فرمائے.